اسلام علیکم دوستو، اس ویڈیو میں ہم بات کریں گے کالام کی تازہ ترین صورتحال کے حوالے سے کہ اس وقت کالام میں کیا تازہ ترین صورتحال ہے۔ کالام میں اس وقت تقریباً برف باری کا موسم ہے۔ پچھلے کچھ دنوں میں کالام میں برف باری ہوئی تھی جن کی فوٹیج آپ لائیو دیکھ رہے ہیں۔ یہ برف باری بیسیکلی اتنی اسٹرانگ نہیں ہوتی، تھوڑی دیر بعد یہ پگھل جاتی ہے جیسی ہی موسم کچھ ٹھیک ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ کالام کے بازار وغیرہ بالکل کھلے ہیں، آپ کو یہاں پر کھانے پینے کی کوئی بھی تنگی نہیں ہوگی۔ ہر طرح کے جو ریسٹورنٹس اور ہوٹلز ہیں وہ اوپن ہے۔ کالام میں مہنگی سے مہنگا ہوٹل بھی آپ کو مل جائے گا جبکہ سستے سے سستا ہوٹل بھی آپ کو مل جائے گا۔ سستے ہوٹل آپ کو زیادہ تر گلیوں کے اندر مل جائیں گے۔ جو روڈ کے اوپر ہوٹل واقع ہوتے ہیں وہ اکثر مہنگے ہوتے ہیں۔ گلیوں کے اندر اگر آپ چلے جائیں تو یہاں پر آپ کو کم سے کم ریٹ میں بھی ایک بندے کے لیے یا دو بندوں کے لیے روم مل جاتا ہے، جبکہ فیملی روم بھی اویلیبل ہوتے ہیں۔ باقی آپ کالام کے جو نظارے ہیں وہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہاں پر برف باری آپ انجوائے کر سکتے ہیں۔ کچھ دنوں پہلے میں نے ایک ویڈیو دیکھ رہا تھا یوٹیوب کے حوالے سے یوٹیوب پہ، اور اس میں کچھ روڈز وغیرہ کی جو کنڈیشن تھی وہ ڈیمیج دکھائی جا رہی تھی، لیکن انشاءاللہ اب روڈ کی جو کنڈیشن ہے وہ اچھی ہوئی ہوگی۔ باقی آپ اپنی جو چھٹیاں ہیں اور ویکینڈ ہے وہ کالام میں انجوائے کر سکتے ہیں۔ یہاں پر بہت ساری جگہ ہے جہاں پر آپ گھومنے کے لیے اپنی فیملی کے ساتھ جا سکتے ہیں، اپنے دوستوں کے ساتھ جا سکتے ہیں۔ سوات جب بھی آپ آئے تو آپ کالام کا لازمی وزٹ کیجئے، کیونکہ یہ سوات کا انتہائی دلکش اور پرفضا مقام ہے۔ یہاں کے لوگ بہت ہی زیادہ مہمان نواز ہے، وہ ہر طریقے سے آپ کو گائیڈ کریں گے۔ دوستو، میں یوٹیوب کی ویڈیوز بناتا ہوں اس طرح کی انفارمیشن فشنگ کے حوالے سے، ٹریول کے حوالے سے، تو آپ لوگ کو اگر میری ویڈیو پسند ہو تو کائنڈلی آپ لوگ میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، ویڈیو کو آپ لائک کیجئے، اور آپ لوگوں کو کسی بھی حوالے سے کوئی بھی کوئسچن ہو تو آپ کمنٹ سیکشن میں مجھ سے پوچھ سکتے ہیں۔ کسی بھی حوالے سے ٹریول ویڈیو بنانی ہو یا ڈاکیومنٹری بنانی ہو، یا آپ چاہتے ہو کہ میں اس ٹاپک کے اوپر بھی ایک ویڈیو بناؤں، تو آپ مجھے کمنٹ کیجئے، انشاءاللہ اس ٹاپک کے اوپر ویڈیو بنانے کی میں پوری کوشش کروں گا۔ یہ بشیر خان کا ہوٹل ہے، نمبر آپ یہاں سے دیکھ سکتے ہیں، اور یہاں پر آپ سٹے وغیرہ کر سکتے ہیں۔ یہاں پر آپ کو مناسب ریٹ کے اوپر کمرے مل جائیں گے۔ ہوٹل کی کنڈیشن تو آپ لوگ دیکھ رہے ہیں، بہت ہی صاف ستھرا ہوٹل ہے۔ آج کل جون جولائی کا موسم آنے والا ہے، تو پوسیبل ہے جون جولائی میں کالام میں جو ہوٹلوں کے ریٹ ہے وہ تھوڑے سے بڑھ جاتے ہیں، کیونکہ پورے پاکستان میں اسکولوں کی چھٹیاں ہو جاتی ہے اور بہت سارے لوگ اور آفیشیل اپنی فیملی کے ساتھ گھومنے کے لیے سوات، کالام، مری، کاغان اور ناران کی طرف رخ کرتے ہیں، جس کی وجہ سے ہوٹلوں کے جو ریٹ ہے اور جو کھانے پینے کے ریٹ سے وہ تھوڑے سے بڑھ جاتے ہیں۔ یہاں پر موسم انتہائی دلکش ہے، آپ باہر بیٹھ کے اپنی چائے اور کافی پی سکتے ہیں اور اس موسم کو آپ انجوائے کر سکتے ہیں۔ یہ کالام کے انتہائی دلکش نظارے ہیں۔ دوستو، آپ لوگوں سے پھر ریکویسٹ ہے کہ آپ لوگ میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور ویڈیو کو لائک کیجئے۔ آپ لوگوں کا بہت شکریہ۔